أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. صدق الله مولانا العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين. اور نہ کسی مومن مرد اور نہ کسی مومن عورت کے لیے یہ جائز ہے کہ جب اللہ اور اس کا رسول کسی کام کا فیصلہ فرما دیں تو ان کے لیے اپنے اس کام میں کوئی اختیار ہو، اور جس نے اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی تو بے شک وہ کھلی ہوئی گمراہی میں مبتلا ہو گیا۔ صدق اللہ مولانا العظیم۔ اللہ رب العالمین کے فضل سے سورۃ الاحزاب کی آیہ کریمہ نمبر 36 کی تلاوت میسر ہوئی ہے۔ اس میں تاریخ اسلام کے حوالے سے بھی، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے حوالے سے ایک اہم ترین عنوان ہے، اور وہ اہم ترین عنوان آج کی صرف اس ایک نشست میں کمپلیٹ ہونے والا نہیں ہے۔ اگلی آیات بجینات اس عنوان کا اگلا حصہ ہے، ان کو میں نے اگلے جمعۃ المبارک کے لیے چھوڑ دیا۔ آج صرف جو عنوان ہم سیکھنے جا رہے ہیں اس کا ایک حصہ میں نے آپ کے لیے تلاوت کیا ہے، اور اس ایک حصے کے اندر بھی ہمارے لیے سیکھنے کے لیے کافی ساری چیزیں ہیں جن سے ہم روشنی اور رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں۔ آیت کا لب لباب ذرا ترجمے کے حوالے سے محسوس کیجئے۔ اللہ تعالیٰ اور اللہ تعالیٰ کے رسول ایمان والوں کے لیے جب کسی شے کا فیصلہ فرما دیتے ہیں تو پھر اس کے بعد ایمان والوں کے لیے گنجائش باقی نہیں رہتی کہ اس کا اختیار استعمال کرتے ہوئے ہاں یا نہ کریں، ان کے لیے صرف ایک ہی راستہ ہوتا ہے کہ وہ ہاں کریں۔ رسول اللہ کے فرمان عالی شان کے بعد ایمان والوں کا اختیار ختم۔ اس جملے پر میں آپ کی توجہ روکنا چاہتا ہوں۔ کسی شے کا فیصلہ، کسی شے کا حکم رسول اللہ فرما دیں، ایمان والوں کے لیے کوئی اختیار باقی نہیں ہے کہ ہم چاہیں تو اس کو کر لیں اور چاہیں تو اس کو نہ کریں، بلکہ اب کرنا ہی ہے کیونکہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم فرما دیا ہے۔ تین بار میں نے ترجمے پر توجہ آپ کی اس لیے لگائی ہے کہ میری اس محفل کے اندر الحمدللہ تعالی کافی سارے علماء اور طلباء بھی تشریف فرما ہیں۔ سب سے پہلی بات تو میں طلباء کے نام کرنا چاہوں گا، اس کے بعد میں آپ کی طرف انشاءاللہ آتا ہوں کہ ہم یہاں سے کیا سیکھ سکتے ہیں۔ طلباء کرام، آپ کو میں نے کتنی بار یہ بات بتائی ہے کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ جو بہت سارے اصول فقہ ہیں جن کو اصول احناف بھی کہا جاتا ہے، تو کہنے کے تو ہمارے سامنے ایک ضابطہ پڑا ہوتا ہے، لیکن میں نے آپ کو یہ بات سمجھائی ہوئی ہے کہ وہ ضابطہ، وہ قانون، وہ اصل کہیں نہ کہیں سے قرآن حکیم سے کشیدی ہوتی ہے، کہیں نہ کہیں سے وہ حدیث رسالت مآب سے کشیدی ہوتی ہے۔ مثلاً میں نے آپ کو بتائی تھی یہ بات کہ جو چیز بندے کے بس میں نہ ہو اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے۔ روزہ رکھنے کے بعد آپ بازار چلے جاتے ہو تو دھوئیں آپ کے اندر جاتے ہیں، مٹیاں آپ کے اندر جاتی ہیں، سمیل آپ کے اندر جاتی ہے، روزہ نہیں ٹوٹتا کیونکہ ان سے بچنا آپ کے لیے ممکن نہیں ہے، آپ کے بس میں نہ رہا۔ تو جو شے بس میں نہیں ہوتی اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے۔ یہ ایک ضابطہ تو تھا، لیکن یہ ضابطہ آیا کہاں سے؟ قرآن حکیم سے آیا۔ رب کائنات نے فرمایا کہ ما یرید اللہ لیجعل علیکم من حرج، اللہ تمہیں مشقت میں نہیں ڈالنا چاہتا، یرید اللہ بکم الیسر، اللہ تمہیں سہولت دینا چاہتا ہے، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، جو شاید تمہارے بس میں نہیں ہوتی اللہ تم سے کہتا بھی تو نہیں ہے نا کہ اس کو کرو۔ تو یہ ضابطہ قرآن حکیم سے آ گیا، بات یہ تھی، لیکن ضابطہ اصل اس کی قرآن حکیم ٹھہری۔ میں ایک اور مثال اس کی آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں، یہ چونکہ اس مجلس میں علماء ہیں تو ان کے لیے آج بڑی کام کی بات ہے، میں چاہتا ہوں کہ وہ ادھر ہی سیکھ لیں اور جا کر اپنے گھروں میں جا کر اپنی نوٹ بکس پر یا پھر اپنی بکس پر اس کو حوالے کے طور پر محفوظ کریں۔ میں نے کہا کہ الاصل فی الاشیاء الاباحہ، یہ بہت بڑا اصول شریعت ہے،
قانون شریعت. اور یہ تو آپ کو بھی جاننا چاہیے ویسے، مذہب کے اندر ہے یہ کہ ہر شے اپنی اصل کے اعتبار سے حلال اور جائز ہوتی ہے، ہر شے. البتہ جس کو اللہ تعالیٰ منع فرما دے یا رسول اللہ منع فرما دے تو صرف وہ منع ہو جاتی ہے، باقی اپنی اصل کے مطابق حلال ہی رہتی ہے، اپنی اصل کے مطابق جائز ہی رہتی ہے. یہ بہت بڑا قانون شریعت ہے. اب طلبا جانتے ہیں کہ یہ قانون شریعت کہاں سے آیا ہے؟ پہلے سپارے کی اس آیت سے، هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، زمین و زمین میں جو کچھ بھی ہے یہ سب تمہارے فائدے کے لیے ہے. تو سب کچھ کو فائدے کے لیے قرار دے دینا لگتا ہے کہ حلال ہے، یہ سب کچھ تمہارے فائدے کے لیے حلال ہے. اس سب کچھ میں سے پھر جس چیز کو رسول اللہ نے اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دے دیا اس کو نکال دو، باقی سارا حلال ہے. یعنی یہ ایک اور ضابطہ میں نے آپ کے لیے بیان کیا. اب آج میں آپ کو جو بیان کرنا چاہتا ہوں، یہ دو باتیں تو میں نے اس لیے، تو اہل سنت آپ کو میں نے کئی بار کہا کہ ہمارے اہل سنت کے یہاں جو مسلک کے حوالے سے کئی معمولات چلتے ہیں، تو جب تک رسول اللہ منع نہ فرمائیں اپنی اصل کے اعتبار سے وہ مسلک کے معمولات جائز ہوتے ہیں. ان کے حرام ہونے کے لیے دلیل چاہیے ہوتی ہے، حلال ہونے کے لیے دلیل چاہیے نہیں ہوتی ہے. وہ ایک ہی دلیل ہمیشہ کے لیے سب کاموں کو جائز قرار دینے والی ہوتی ہے. آج جو طلبا کے لیے سبق ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو حکم امر کا صیغہ آتا ہے، کرو یہ کرو، اقیمو نماز پڑھو، روزے رکھو، حج کرو، یہ جو حکم امر کا صیغہ آتا ہے، تو آپ جانتے ہیں کہ امر 16 معانی کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور ان 16 معانی میں سے حقیقت اس بات میں ہے کہ امر وجوب کے لیے ہوتا ہے، الامر للوجوب. اور جو باقی 15 معانی ہیں، تعدیب ہے یا تکوین ہے یا کچھ بھی، تو باقی 15 معانی سارے کے سارے، یا تعجیز ہے، تو وہ سارے معانی مجازی ہوتے ہیں، حقیقی معنی اس کا وجوب ہوتا ہے، یعنی کام کرو تم پر واجب ہے. اب یہ جو دستور ہے یہ آیا کہاں سے ہے؟ یہ قرآن حکیم کی اس آیت سے حاصل ہوتا ہے کہ جب رسول اللہ کسی بات کا حکم ارشاد فرما دیں تمہارا اختیار ختم، اب تمہیں کرنا ہی کرنا. یہ ہے الامر للوجوب. طلبا کی بات ختم ہوئی، اب آئیں ذرا ہم آپس میں کچھ باتیں جاننے اور سیکھنے کے لیے کوشش کر لیتے ہیں. تو رب کائنات نے کہا جب اللہ تعالیٰ رسول اللہ جب کسی بات کا فیصلہ فرما دیں، اور اللہ تعالیٰ اور رسول اللہ کسی بات کا فیصلہ فرما دیں، تو کسی ایمان والے کے لیے، مرد ہو یا عورت، لمؤمنین ولا مؤمنۃن، نہ کسی مرد کو اختیار ہے کہ آگے سے انکار کر سکے، اور نہ کسی عورت کو اختیار ہے کہ آگے سے انکار کر سکے. یہ ماجرا کیا ہوا ہے؟ یہ ایک بہت بڑا واقعہ ہے جس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے. واقعہ یہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پھپھی محترمہ جناب امیمہ بنت عبد المطلب، آپ کی صاحبزادی والا شان، یعنی پھپھی جان کی صاحبزادی والا شان، جو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی پھپھی ذات بہن لگتی ہیں، آپ کی کزن لگتی ہیں، میری مراد ہے زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہا، اور آپ کے بھائی محترم جناب عبداللہ بن جحش رضی اللہ تعالی عنہ، یہ دو جو بہن بھائی ہیں، یعنی یہ دونوں حضور رحمت عالم کے کزن لگتے ہیں. رسول اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک غلام تھے جن کے نام تھا زید ابن حارثہ، تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو اپنا بیٹا بھی بنایا ہوا تھا، بڑی محبت فرماتے تھے ان کے ساتھ، حضور نے ان کو آزاد بھی فرما دیا ہوا تھا. جب وہ جوان ہوئے تو سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے جناب امیمہ کی صاحبزادی یعنی زینب بنت جحش کے نام پیغام بھجوایا کہ زینب، ہم نے زید کو آپ کے لیے پسند کر لیا ہے، ہم چاہتے ہیں کہ ان کی شادی آپ کے ساتھ کر دیں. جناب زینب آگے سے کہنے لگی، یا رسول اللہ، آپ نے یہ بات فرما تو دی ہے لیکن آپ جانتی ہیں کہ میں آپ کی پھپھی زاد بہن بھی ہوں، آپ یہ بھی جانتی ہیں کہ میرا اس سے پہلے نکاح بھی نہیں ہوا ہے، میں کنواری ہوں، اور آپ یہ بھی جانتی ہیں کہ میں خاندان والی ہوں، اور آپ یہ بھی جانتی ہیں کہ زید جو ہیں یہ کل تک تو غلام تھے، تو ماحول میں ان کا غلام ہونا معروف ہے، مشہور ہے. تو یعنی کہنا یہ چاہا کہ حضور، جبکہ بظاہر ایسے لگتا ہے کہ برابری بنتی نہیں ہے، تو دل ایک دم سے مائل ہوتا نظر نہیں آتا ہے. جب انہوں نے آگے سے یہ بات کہی تو جناب آپ کے بھائی جناب عبداللہ بن جحش نے بھی کہا، یا رسول اللہ، مجھے بھی بات یہی سمجھ آ رہی ہے کہ یہ کوئی جوڑ بظاہر بنتا نہیں ہے، یعنی کہاں ایک خاندانی شرافت والی بیٹی اور جوان بھی ہے اور ابھی ان کی شادی بھی نہیں ہوئی ہے، اور کہاں ایک غلام جس کو آپ نے آزاد فرما دیا ہے، یہ بظاہر کوئی ایسی بات بنتی نہیں ہے. تو عقلوں میں یہ چل رہا تھا کہ یہ بات بنتی نہیں ہے. اس موقع پر یہ آیت نکلی، آیت اتری، عقل کو سمجھ آتی ہے کہ نہیں آتی، عقل قبول کرتی ہے کہ نہیں کرتی؟ جب رسول اللہ نے فیصلہ فرما دیا ہے تو یہ فیصلہ آپ کو قبول کرنا ہوگا، اب آپ کا اختیار ختم ہو چکا ہے. تو جب یہ آیت اتری تو صحابہ تو پھر صحابہ تھے، اس لیے تو صحابہ صحابہ تھے کہ رب کائنات ان کے بارے میں فرما دیا رضی اللہ عنہم، اللہ ان سب سے راضی ہے،
جب آیت اتری تو جناب زینب بھی کہنے لگیں، جناب عبداللہ بھی کہنے لگے، حضور جب اللہ کا حکم آ گیا ہے اور بات یہی ہے کہ ہمارا اختیار ہے ہی نہیں، ہم تو ہیں ہی آپ کے، آپ جس سے ساتھ چاہتے ہیں ہماری شادی فرما دیں، تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر یہ شادی طے فرما دی اور پھر نکاح ہو گیا، صلی اللہ علی حبیبہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ تو اب میں آپ کے سامنے یہ اس کا شان نزول ہے، آیت کو پھر ایک بار جان لیجئے، رب کائنات نے ارشاد فرمایا کہ وما كان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم، کہ جب اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول فیصلہ فرما دے تو پھر کوئی اختیار باقی نہیں رہتا۔ اہل علم لوگ جن کو دلائل سے شغف رہتا ہے وہ ذرا اس بات میں اس بات پر بھی توجہ کریں کہ آیت تو بعد میں اتری تھی، پہلے حضور فیصلہ فرما چکے تھے، آیت بعد میں اتری تھی، پہلے حضور فیصلہ فرما چکے تھے، تو لہذا کلام یوں ہونا چاہیے تھا جب رسول اللہ کسی بات کا فیصلہ فرما دیں تمہارا اختیار ختم، لیکن رب کائنات نے یہ نہیں فرمایا کہ جب رسول اللہ کوئی فیصلہ فرما دیں تمہارا اختیار ختم، میں جب اللہ اور رسول مل کر کوئی فیصلہ فرما دیں، عمدہ کلام ہے، جب اللہ اور اس کے رسول مل کر کوئی فیصلہ فرما دیں تو پھر تمہارا اختیار ختم، سمجھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو بتا رہا ہے کہ جو رسول اللہ کی بات ہوتی ہے وہ اللہ ہی کی بات ہوتی ہے، یہی تو بات ہے، وما ينطق عن الهوى، یہ خود سے کب کچھ حکم ارشاد فرماتے ہیں، یہ جب بھی کوئی حکم ارشاد فرماتے ہیں تو ہمارے اذن ہی سے یہ حکم ارشاد فرماتے ہیں۔ یہ بات جاننے کے بعد اب میں ایک دوسری بحث موقع پر یہاں کرنا چاہوں گا، جب یہ نکاح طے پا گیا تو چونکہ رسول اللہ جان رہے تھے کہ جناب زید غلام ہیں تو ابھی غربت کا زمانہ ہے، تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جناب زینب کے حوالے سے فرمایا کہ دیکھنا میرے زید کا کتنا حق مہر ہوگا، تو حضور نے جو حق مہر قرار دیا میں ذرا آپ کے وہ گوشے گزار کرنا چاہتا ہوں، اور اس کے بعد آپ کو بھی آپ کے ذہنوں پر بھی دستک دینا چاہتا ہوں۔ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس نکاح میں 10 دینار حق مہر، یعنی ایک چیز، دوسری چیز، تیسری چیز، چوتھی چیز، پانچویں چیز، سب سے پہلی چیز حضور نے فرمایا کہ 10 دینار آپ کو ملیں گے، اور 10 دینار کا معنی 3 تولے چاندی تقریباً ہوتا ہے، 4.25 تولے چاندی، 4.25 تولے چاندی ہوتا ہے 10 دینار کا معنی۔ اچھا 4.25 تولے چاندی کو آپ ذرا ایک موٹا موٹا فگر بھی تیار کریں، 180,000 بنتا ہے، 1,80,000 تقریباً آج کے ماحول میں، 1,80,000 10 دینار آپ کو ملیں گے، یعنی 4.25 تولے سونا، 60 درہم آپ کو ملیں گے، یہ تقریباً 16 تولے چاندی بن جاتی ہے، 16 تولے چاندی، درہم چاندی کے ہوتے تھے اور دینار سونے کے ہوتے تھے، 16 درہم چاندی آپ کو ملے گی، اور یہ تقریباً میں ایک موٹا سا ایسٹیمیٹ، یہ 1,400 روپے کی تقریباً بن جاتی ہے۔ اچھا پھر تیسری چیز حضور پاک نے فرمایا کہ ایک آپ کو دوپٹہ ملے گا، تاکہ مہر کے طور پر ایک آپ کو دوپٹہ ملے گا، یہ شادی بیاہ کے موقع پر دلہا کی طرف سے جو دلہن کو زیورات ڈالے جاتے ہیں اس کی اصل بھی یہی حدیث ہے، اور جو دلہا کی طرف سے دلہنوں کو کپڑے دیے جاتے ہیں اس کی اصل بھی یہی حدیث ہے، اور شادی کی طرف سے شادی کے موقع پر اور بھی بہت سارے معاملات ہیں جن کی اصل یہ حدیث ہے، ایک آپ کو دوپٹہ ملے گا اور ایک آپ کو قمیص ملے گی، قمیص جو قمیص ہوتی ہے، اور پھر آپ نے سنا کہ ایک آپ کو چادر ملے گی، یہ 3 چیزیں، اس سے پہلے 2 چیزیں، اور نمبر 5 پر حضور نے فرمایا کہ 25 کلوگرام کھانا آپ کو ملے گا، 25 کلوگرام کھانا آپ کو ملے گا۔ وہ جو بعض اوقات لڑکی والوں کی طرف سے یا لڑکے والوں کی طرف سے بہت یہ ہمارے گھروں کی آیت ہے، وہ سارے مسائل میں کہتا ہوں کہ آپ کے ذہنوں میں جائیں، یعنی ہم شادی کرنے کے لیے گئے، بیٹا لے کر گئے، تو انہوں نے ایک دیگ ہماری طرف بھجوا دی، اور پیچھے حکمت اس میں دانائی یہ ہوتی ہے لوگوں کی کہ یہ سارے تو ادھر آئے ہوئے تھے تو پیچھے سارا خالی ہے، تو یہ جائیں گے تو ایک دم سے کہاں پکوائیں گے، چلو دیکھ ادھر سے یہاں چلے گئے، جب وہ لوگ پھر ولیمے پر ہمارے گھر آئے تو ہم نے بھی ایک دیکھ یا 2 دیکھیں ادھر بھجوا دیں، تو حضور نے کہا 25 کلوگرام کھانا آپ کو ملے گا، تو رسول اللہ علیہ السلام نے کھانا دے کر کے تو ماحولیاتی اس مسئلے کا حل کیا، اور نمبر 6 پر فرمایا کہ 120 کلوگرام کھجوریں بھی آپ کو دیں گے، یعنی یہ سیدھی ہی 3 من کھجورے بن جاتی ہیں، یہ چھوارے بھی بانٹے جاتے ہیں، وہ مستقل سنت ہے، لیکن رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ 120 کلوگرام کھجوریں، اب یہ 6 چیزیں بنی حق مہر کے اندر، توجہ فرما جائے، خاوند لوگوں دستک قبول کرو مذہب کی، 6 چیزیں حضور نے فرمائی، یعنی 4.25 تولے سونا، تقریباً 16 تولے چاندی، اور ایک دوپٹہ، ایک قمیص، ایک چادر، 25 کلوگرام کھانا، پلس 120 کلوگرام کھجوریں، یہ حق مہر مقرر فرمایا رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جناب زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہا کا، کہ آپ کے خیال میں یہ ہے کہ یہ تو غلام تھے تو وہ فارغ ہوئے، ان کے پاس کیا ہے، جن کی پشت پر محمد مصطفیٰ کا ہاتھ ہے وہ کائنات کے سردار لوگ ہیں، اتنا بڑا بھیوی حق مہر رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، یہ لاکھوں میں چلا جاتا ہے، اگر اس کو کلیئرلی ہم چیک کریں یہ لاکھوں میں چلا جاتا ہے، لہذا آپ خامد لوگوں آپ ایک تو اس طرح سے میں یہ بات سمجھیں، مہر دینے میں بخل سے کام نہ لیا کرو،
آپ لوگوں نے ایک جملہ پکایا ہوا ہے جہاں سے مرضی, پتہ نہیں کدھر سے, شرع جو بنتا ہے دے دو, تو یہ کیا خلاف شریعت ہے؟ آپ لوگوں نے جو جملہ پکایا ہوا کہ شرع دے دو, اور شرع بول کر کے تو آپ رعیت چاہتے ہو, اپنی رعیت تھوڑا کو دے دو, یہ جو حضور دے رہے ہیں یہ غیر شرع ہے, شریعت یہی ہے. تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اچھا مہر دیا ہے تو اچھا مہر دینے کی کوشش کیا کرو. وہ اگرچہ بیٹی والوں کے لیے الگ حکم ہے رسول اللہ علیہ السلام کا کہ تم مہر کا مطالبہ زیادہ نہ کیا کرو, تم لوگ مطالبہ زیادہ نہ کیا کرو, ان کو مطالبہ کرنے سے روکا ہے, تمہیں دینے سے نہیں روکا ہے. ایک تو یہ بات یاد رکھیں, یہ کوئی بحث نہیں ہے کہ شرع دے دو 2000 3000 4000 5000, یہ تو بہت کم ترین حق مہر ہے. اپنی ہمت, نکاح جائز ہو جائے گا, بات جائز ہو ناجائز ہونے کی بات نہیں ہے, جائز ہو جائے گا. اچھا ایک تو میں نے آپ کو یہ بات بتائی کہ اچھا مہر دینے کی کوشش کیا کرو. جو میرے قریبی دوست ہوتے ہیں جن کے بارے میں میرا دل کہتا ہے کہ ان کو میں نے جو کہہ دیا انہوں نے مان لینا ہے, ان کو میں کہتا ہوں کہ جب شادیاں کرتے ہو نا تو حق مہر میں وہ جو 5000 یا 7000 جو دیتے ہو اور پھر زیورات الگ دیتے ہو, یہ جی زیور بیٹی کے لیے ہیں کہ کس کی ہے وہ لکھا جاتا ہے, یہ 5 تولے زیور بیٹی کا نام ہے, آؤ دانائی سیکھو رسول اللہ سے, ان کو میں یہ کہتا ہوتا ہوں یہ زیورات جو پاسے پاسے سے اوپر پرے سے جو فیر ویسے ہی آپ نے دے دینے ہیں, ان زیورات کو حق مہر کہہ کر دو, سبحان اللہ, وہ آپ کا اچھا خاصا حق مہر بن جائے گا. اور یہ فتویٰ کہ مولانا اکبر صاحب کا نہیں تھا, یہ رسول اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے. رسول اللہ علیہ وسلم نے کہا 4.25 تولے سونا آپ کو مہر میں ملے گا, 16 تولے چاندی آپ کو حق مہر میں ملے گی. تو وہ زیورات جو باہر باہر سے, اگر میں لفظ بولوں تو غلط نہیں ہے, کھو کھاتے, مقصد ہی کوئی نہیں گیا, بس ویسے دے دیے, چلو گفٹ ہو گیا, تحفہ ہو گیا, اور وہ بھی آپ باہر باہر سے اس لیے دیتے, مجھے آپ کی کارستانیاں پتہ ہے, آپ کے کرتوت مجھے پتہ ہے, کل کو جب نان ابنی ہوتی ہے نا تو یہی سونا پھر واپس لے کر آپ واپس لینے کا راستہ رکھتے ہو, وہ جو پھر وہ زیورات ڈالے تھے واپس دے دو پھر, یا واپس لینے کا راستہ رکھتے ہو. شرم کرو, یہ اچھی بات نہیں ہے, اچھی بات نہیں ہے. یہ جو دے دیا بس دے دیا, تحفہ بھی اگر ہے نا, مہر تو واپس لینا ہی نہیں چاہیے, تحفہ بھی اگر ہو, اگر آپ نے یہ زیورات تحفے کے طور پر بھی دیے تھے تو بتاؤ کہ حضور تحفہ دینے کے بعد واپس لینے کو کتنا برا جانتے ہیں, سن کر کے آپ کی عقل گھوم جائے گی. رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تحفہ دینے کے بعد جو لیتا ہے یہ ایسے ہے جیسے کہ, سخت ترین حکم حضور نے فرمایا, یہ ایسے ہے جیسے کہ, حضور کیسے, میں کتے نے الٹی کی اور پھر چاٹ گیا. یہ حدیث کے الفاظ ہیں, کوئی کمی بیشی اس میں نہیں ہے, یہ ترجمہ ہے, جیسے کتے نے الٹی کی اور پھر اس کو چاٹ گیا. تو بتاؤ کہ آپ اتنی غلیظ حرکت کرنا چاہو گے؟ تو اس لیے غلیظ حرکت سے بچنے کے لیے یہ جو سونا شونا ہے اس کو بطور تحفہ دینا جائز ہے, لیکن جب کبھی ان بن ہو رہا پھر واپس نہ لو. اور ان قریب اگلی نشست میں ہم جانیں گے کہ جناب زید کا پھر اللہ, یہ جو سارا کچھ ہو رہا تھا یہ تقدیر خداوند کریم ہے, اللہ تعالیٰ جان رہا ہے, رسول اللہ بھی جان رہے ہیں, شادی ہم کروا رہے ہیں لیکن تقدیر الہی وہ لوح محفوظ پر حضور پڑھ رہے ہیں اور یہ شادی نبھنی بھی نہیں ہے. بہت سارے احکام ثابت کروانے تھے رسول اللہ علیہ السلام نے, اس لیے یہ واقعہ وجود میں لایا جا رہا ہے. بہت کچھ احکام سے میں نے بتا دیے اور کچھ احکام اگلی نشست میں ہم دیکھیں گے. یہ طلاق واقعہ ہوئی باقاعدہ آخر کار, اور اس کے بعد پھر ماجرا کہا ہوا وہ آگے بڑھ جائے گا, لیکن بہت سارے احکام کو ثابت کرنے کے لیے یہ واقعہ. لیکن رسول اللہ علیہ السلام نے طلاق واقعہ ہونے کے بعد ان ساری چیزوں میں سے کوئی شے بھی واپس نہیں لی تھی. سبحان اللہ. نبنا یا نہ نبنا یہ تو تقدیر کا فیصلہ ہے, اصل اس سے پیچھے ایک اور بڑا فیصلہ ہے, کس بچے کا باپ کون ہوگا, یہ فیصلے ہو چکے ہیں. کس بچے کا باپ کون ہوگا یہ فیصلہ ہو چکا ہے اصل میں. اس لیے شادیاں ہوتی ہیں, لیکن چونکہ اس عورت کے پیٹ سے جو بچہ پیدا ہونا ہوتا ہے اس کا باپ اللہ نے لکھا ہوتا ہے یہ ہے ہی نہیں ہے, طلاق ہو جاتی ہے, پھر کسی اور جگہ شادی ہو جاتی ہے, پھر وہ اس کا باپ بنتا ہے. میرا باپ کون ہوگا اور میرا بیٹا کون ہوگا, ہم اس میں بے اختیار لوگ ہیں, یہ ہمارے فیصلے ہی نہیں ہے. وہ جو آپ کہتے ہو کہ شادیاں آسمانوں پر بنتی ہیں, اصل میں یہ بندھن کون کس کا باپ لگے گا اور کون کس کی بیٹی لگے گی, یہ آسمانی فیصلے ہیں, اس کے اندر انسانوں کا اختیار ہی نہیں ہے. اچھا میں نے تیسری بحث آپ سے کر دی, ایک تو یہ کہ حق مہر اچھے اچھے دینے کی کوشش کیا کرو, تیسری بات میں نے کہہ دی کہ اگر دے دیا ہے پھر واپس نہ لیا کرو, چوتھی بات میں نے کہہ دی کہ جو زیورات وغیرہ دیتے ہیں تو اس کو پھر کوشش کیا کرو کہ یہ مہر کے اندر ہی دے دیے جائیں تاکہ ہیوی قسم کا اچھا خاصا جو مہر ہے وہ بن جائے. چونکہ اللہ نے توفیق دی تھی پڑھنے کی تو میں نے اپنا خود ایسا ہی معاملہ کیا, وہ جو زیورات ڈالنے ہوتے ہیں میں نے کہا بھئی یہ زیورات جو ہے یہ مہر میں ہیں, وہ خاندان والوں کا یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں, میں نے کہا جو میں کہہ رہا ہوں حضور ایسے ہی پسند فرماتے ہیں, ایسے ہی کہہ رہا ہوں, آپ کو سمجھ آتی ہے کہ نہیں آتی, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسا ہی ارشاد فرما رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اب یہ تیسری بحث یا چوتھی بحث جو میں نے آپ کی خدمت میں بیان کی ہے, وما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرۃ
اور ایمان والے مرد اور ایمان والی عورتیں کسی کے لیے یہ جائز ہی نہیں ہے کہ جب اللہ اور اس کے رسول کسی کام کا فیصلہ فرما دیں تو ان کے لیے اپنے کام میں کوئی اختیار باقی رہے۔ اچھا اب آئیں میں پانچویں بحث آپ کے سامنے کرنا چاہوں گا۔ حضور رحمت عالم جانتے ہیں، اللہ تعالیٰ بھی جانتا ہے، حضور کے اس نکاح کو رب کائنات نے بحال کروایا، حالانکہ بظاہر انکار ہو رہا تھا، بحال کروایا۔ ایک بہت بڑا نکاحوں کا مسئلہ اللہ تعالیٰ اور رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام تمہیں سمجھانا چاہتے ہیں، بہت بڑا مسئلہ۔ آئیے میں اپنی خدمت بیان کرتا ہوں۔ رسول اللہ نے نکاح کا پیغام بھجوایا، کہا حضور بظاہر برابری نہیں ہے، غلام ہے، چلو آزادی ہو گئے صحیح، برابری نہیں، نسب والی عورت ہوں، حسب والی عورت ہوں، خاندانی عورت ہوں، شرافت والی عورت ہوں، حضور آپ کے خاندان سے ہوں، آپ کی پھپھی کی بیٹی ہوں، بظاہر کوئی جوڑ نہیں بنتا تھا۔ سمجھانا کیا تھا رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ یہ نکاح ہونے چاہیے، حالانکہ جانتے تھے کہ بعد میں طلاق ہو جانی ہے، کرواتے ہی نا، کرواتے ہی نا، لیکن میں کہا بہت سارا شہر ہے پورا مسائل کا اور علم کا اور تعلیم کا جو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام سمجھانا چاہتے ہیں۔ تو اس پر آئمہ حدیث سے جو بحث چڑھی ہے میں اس کے آپ کے سامنے تین حدیثیں یا چار حدیثیں بیان کرنا چاہوں گا۔ رسول اللہ پسند یہ فرما رہے تھے، سمجھا یہ رہے تھے کہ بیٹی والو، اگر تمہیں کوئی نیک متقی صاحب کمال شخص مل جائے تو اپنی بیٹیوں کو دینے میں ہاتھ کھینچا نہ کرو۔ حضور سمجھانا یہ چاہتے تھے، ذرا حدیث کے الفاظ سمجھیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیٹی والوں کو حکم ارشاد فرمایا کہ جب تم کو ایسا شخص نکاح کا پیغام بھجوائے جس کا دیندار ہونا تم پر واضح ہے اور جس کا حسن اخلاق تم پر واضح ہے، تم جانتے ہو کہ یہ دیندار بھی ہے اور یہ حسن اخلاق والا بھی ہے، تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ اس کے پیغام کو پھر رد نہ کرو، نکاح کر دو، اگر تم نے ایسا نہ کیا تو بہت بڑے فتنے کے لیے تیار ہو جاؤ، بہت بڑا فساد مچ جائے گا۔ یہ رسول اکرم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی امت کو یہ سمجھا رہے ہیں کہ نکاح کرنے میں، شادیاں کرنے میں مال ہونا چاہیے، یہ پیرلٹی ہے ہی نہیں ہے، یہ وجہ ترجیح ہے ہی نہیں ہے، عنقریب بات آگے آنے والی ہے، اگر ہو جائے بری بات نہیں ہے، لیکن یہ ڈیمانڈ رکھ کر ہی نکاح کا فیصلہ کرنا، کیونکہ اربوں پتی ہوگا تو ہی نکاح کریں گے، میرے حضور کا فتنہ برپا ہو جائے گا۔ اور ان نکاحوں نے بہت ساری بچیاں بیچاری ایسی دیکھی ہیں کہ جو گھروں کے اندر بیٹھی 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 کوئی راجا صاحب آئیں گے اور کوئی تاج محل والا بابا آئے گا تو وہی مجھے لے کر جائے گا، تو بیچاریاں گھروں میں بوڑھی ہو گئیں، 35 سال بیٹی کے لیے یہ بوڑھا ہونا ہی ہے، اور کسی بیٹی کی عمر 35 سال ہو چکی ہے اور کسی بیٹی کی عمر 39 سال ہو چکی ہے، یہ رائے نہیں ہے، یہ مشاہدہ ہے۔ تو بچی بوڑھی ہو گئی ہے کہ اور پھر کیا ہے، یعنی بہت بہت باریک بہت باریک اشارہ، 35 سال کی بیٹی کے لیے پیچھے 5 سال رہ گئے ہیں صرف، 39 سال کی بیٹی کے لیے صرف 1 سال رہ گیا پیچھے، کن مقاصد کے لیے وہ یہاں میں نہیں کہہ سکتا فی الحال۔ جو 38 سال کی بیٹی ہوگی پیچھے اس کے لیے 2 سال رہ گئے، یہ ازواج کی بحث جہاں میں نے کبھی آپ کے سامنے کی تھی، یہ کس معاملے میں 2 سال رہ گئے، یہ وہاں کو عنوان نکال کر سننے کی ضرورت ہے کہ میں نے کیا آپ سے کہہ دیا ہے۔ تو بیٹیاں گھر بیٹھے بیٹھے بوڑھی ہو جاتی ہیں، رسول اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا یہ کہ عنوان دولت نہیں ہے، عنوان دینداری ہے، عنوان حسن اخلاق ہے۔ اس حدیث میں 2 لفظ آئے، ایک ہے دین اور ایک ہے حسن اخلاق، اور اگلی حدیث کے الفاظ میں رسول پاک علیہ السلام نے ایک اور لفظ بولا، اگر تم جانتے ہو کہ بندہ امانت والا ہے، یہ 3 باتیں ہو گئیں، بندہ امانت والا ہے، بندہ حسن اخلاق والا ہے، اور بندہ دین والا ہے، تو پھر ایسا کرو کہ نکاح کر دو۔ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام یہ سمجھانا چاہتے تھے، بھلے دکھنے میں زید ہیں، مال ہے ہی نہیں ہے، سبحان اللہ، اور بھلے دکھنے میں جو سامنے بچی ہے میری اپنی پھوپھی زاد بہن ہے، یعنی سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے گھر سے معاملہ کر کے بتایا، سبحان اللہ، جسے کہتے ہیں کہ حضور ہے نمونہ کامل، حضور نے اپنے گھر سے یہ فیصلہ کر کے بتایا، اور جو فیصلہ حضور کر رہے تھے رب کائنات نے کہا ہاں ہم نے بھی یہی فیصلہ کیا ہوا ہے، آسمان سے آیت اتری ہے کہ ترجیح کی بنیاد، بچے کو سلیکٹ کرنا ہے کہ نہیں کرنا، اس کی بنیاد 3 باتیں حدیث میں آ گئی ہیں، دین، حسن اخلاق اور امانت داری، مانا کہ یہ کمال کی خوبیاں جو اللہ کو پسند ہیں، جو کیریکٹر کو ڈیولپ کرنے والے کمالات ہیں، ان کی طرف رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا، بلکہ میں ایک حدیث کے الفاظ، اس میں 4 باتیں حضور پاک نے فرمائی کہ لوگ اس بنیاد پر شادی کرتے ہیں، لوگ یا پھر یہ شے ڈھونڈتے ہیں، لوگ یا پھر یہ شے ڈھونڈتے ہیں، لیکن میں کہتا ہوں کہ یہ شے ہونی چاہیے، سبحان اللہ۔ میں ایک حدیث میں 4 جملے ہیں، وہ چاروں کے چاروں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ لوگ اس بنیاد پر شادی کرتے ہیں کہ عورت کے ذاتی محاسن، خوبیاں، کمالات بہت زیادہ ہونے چاہیے، جیسے میں نے کسی زمانے میں اشارہ دیا تھا، یہ جاب کرتی ہے جی، یہ انگلینڈ ہوتی ہے جی، یہ مالدار ہے جی، لوگ ان بنیادوں کو ترجیح دیتے ہیں۔
اچھا یا پھر اس کے حسن و جمال کی بنیاد پر شادی کرتے ہیں یا پھر اس کی دینداری کی بنیاد پر شادی کرتے ہیں. تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ باقی وجوہات کو ختم کر دو, تم دینداری کی بنیاد پر شادی کر لیا کرو. او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اگرچہ ہرگز یہ مارا نہیں ہے, میری بات سنیں, ہرگز حضور یہ نہیں چاہتے ہیں کہ اگلا بندہ قلاش ہو, کنگال ہو اور بد مزاج ہو, اس نے اخلاق کچھ, ہرگز بالکل اس کو کھلانے کے لیے دو ٹائم کی روٹی نہیں ہے تو پھر بھی دے دو, ہرگز یہ حضور نہیں چاہتے ہیں. اور میں یہ بھی آپ کو بتاؤں, معتدل دین ہے نا, معتدل دین ہے نا. اور میں اس پر بھی آپ کو حدیث بتاتا ہوں. ایک صحابیہ جن کا نام اسم گرامی حضرت فاطمہ بن قیس بنت قیس ہے اور بہت عالی اور شریف گھرانے سے آپ کا تعلق تھا, پہلے میاں سے آپ کو طلاق ہو گئی, تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر, آپ نے کہا عدت گزارو, عدت پوری ہو تو مجھے اطلاع کرنا. عدت پوری ہوئی تو اطلاع بھی کر دی اور ساتھ اگلی بات بھی کہہ دی, اطلاع بھی کر دی اور ساتھ اگلی بات بھی کہہ دی. وہ اگلی بات یہ تھی کہ کہنے لگی, یا رسول اللہ مجھے جناب ابو سفیان کے صاحبزادے معاویہ کی طرف سے نکاح کا پیغام آیا ہے, اور ساتھ ایک اور نام لیا, اور حضور مجھے جناب ابو جہم کی طرف سے نکاح کا پیغام آیا ہے, مجھے رائے دے میں کیا کروں, مجھے رائے دے میں کیا کروں. تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ معاویہ سے شادی نہ کرنا, اور وہ غریب آدمی ہے, اس کے پاس پیسے نہیں ہیں. محسوس ہو گیا, یہ بھی نہیں ہے کہ حضور یہ فرما رہے ہیں کہ بالکل کنگال کے حوالے بیٹی کر دو, کم از کم اتنا ہونا چاہیے. جیسے 18ویں سپارے نے کہا کہ اپنی بیوی کے روزمرہ کے اخراجات تو خاوند چلا سکتا ہو, یہ جو لفنگے پتروں کی شادی کرتے ہو آپ, شرابی ہوتا ہے, بدماش ہوتا ہے, لٹیرا, کوئی کام نہیں کرتا ہوتا, ایسے کو شادی نہ دو. اور پھر وہ باپ کی دولت کے بل بوتے پر شادیاں ہوتی ہیں, وہ ابا مر گئے تو پیچھے اسی کے ہے نا سارا. بچے کے پاس ہنر نہ ہونا تو ابے کی کروڑوں کی جائیداد بھی ضائع ہوتی ہوتی ہے. اور یہ تجربات کی میں آسمان سے نچوڑ کر نہیں بتا رہا ہوں, اسی دنیا کے تجربات ہیں. 10 لاکھ کا کاروبار کیا, چونکہ کرنے کی عادت نہیں تھی 10 برباد کر دیا, اگلا جملہ 25 کا کاروبار کیا, 25 برباد کر دیا. بوڑھی عمر کا باپ مجھے کہتا ہے, علامہ مجھے حافظ صاحب کہتے تھے, حافظ صاحب میں تو پیسے دے دے کے تھک گیا ہوں. یہ جملہ سن لیجیے, جس بچے کو آپ نے بچپن سے لے کر محنتی نہیں بنایا تو باپ کی دولت کے بل بوتے پر شادیاں کروا لیتے ہو, لیکن یہ بیٹیاں برباد ہو جاتی ہیں. یعنی حضور ایک تو یہ سمجھا رہے ہیں کہ کروڑوں پتی اربوں پتی ڈھونڈنے کی حوث نہ کیا کرو, اور دوسرا یہ سمجھا رہے ہیں کہ اب ایسا بھی نہیں ہے کہ بیٹی جس گھر میں جا رہی ہے وہ دو وقت کی روٹی کو ترس جائے, ایسا بھی نہیں ہے. یعنی دینداری ہے, امانتداری ہے, اخلاص مندی ہے, متقی ہے, اور پھر اس کو کمانے کی ہمت ہے, کھلا سکتے ہیں, رہائش دے سکتے ہیں, تو شادی کر دو. یعنی حضور یہ بات سمجھا رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. کہا معاویہ سے شادی نہ کرنا, ان کے پاس پیسے نہیں ہیں. کہا حضور ابو جہم, کہا نہیں اس کے ساتھ بھی نہیں. وہ خامد لوگو, ابو جہم کے غلام نہ بنو جناب, ابو جہم کے فیض یافتہ نہ بنو, صحابی رسول ہیں. لیکن حضور نے ان کی جس بات کو اٹھایا ہے, میں وہ کہنا چاہتا ہوں, خبر اس کی شادی نہ کرو. حضور کیوں, میں یہ ڈنڈے بہت مارتا ہے یہ مارتا بہت ہے, یہ بیویوں کو مارتا بہت ہے. بتاؤ کہ اگر تمہارا خاندان والوں کو پہلے پتہ چل جائے نا, بڑا ظالم ہے یہ میاں, بڑا ظالم ہے, ہٹلر ہے میرا میاں, تو کوئی شادی دینے کے لیے تیار نہ ہو. اور اگر خاندان والوں, اگر تمہیں کسی لڑکے کے بارے میں پتا ہونا کہ ہٹلر ہے, بیٹی نہ دینا اس کو. بالکل صاف سی بات, میں آپ کو اللہ کا پیغام بتا رہا ہوں. اگر تمہارے خاندان کے کوئی بچے کے بارے میں پتہ لگ جائے نا, یہ کیسے لگے کہ پتا کہ ہٹلر ہے, آئے دن لڑائی کرتا ہے, کبھی اس سے لڑ, کبھی اس سے لڑ, علامہ کا آرا گئے, کسی کی موٹر سائیکل چھین, کسی کا سر پھاڑ دیا, یہ بچہ ہٹلر ہے, اس کو اپنی تیانہ دینا, بربادی ہو جائے گی. رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کہ ابو جہل کو نہ دے, ابو جہم, جہل نہیں بھائی, میم میم, ابو جہم, ابو جہم کو نہ دینا یہ ڈنڈا. آپ نے فرمایا کہ اس کا ڈنڈا ہر وقت موڑے پر رہتا ہے, یعنی بات بات پر یہ مارنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. تو حسن اخلاق ہونا چاہیے, ابو جہم کو نہیں, ڈنڈے بہت مارتے ہیں یہ صحابی. رسول اللہ تو سب کے رسول ہے نا, وہ جس کے بارے میں جو چاہیں بالکل ٹھیک ہے. یہی اسی حدیث سے تو یہ مسئلہ سمجھ جاتا ہے کہ اگر تم سے کوئی مشورہ پوچھے, دیکھو میں ہم آپس میں دونوں بھائی کرتے ہیں, علامہ صاحب نوید کو میں نے 1 لاکھ روپے ادھار دینا ہے, دوں کہ نہ دوں, اگر مجھے پتہ ہے کہ یہ بندہ ٹھیک نہیں ہے لین دین میں, میں کہوں نہ دینا, یہ بہت خیانت کرنے والا بندہ ہے, بھلے اس کو پتہ ہو کہ میں نے کہہ دیا ہے, لیکن مجھے یہی کہنا کہ نہ دینا, یہ خیانت کرنے والا بندہ ہے, کیونکہ حضور کا یہی عمل بتا رہا ہے, ابو جہم سے شادی نہ کرنا, ڈنڈے بہت مارتا ہے. یعنی اسی حدیث سے یہ مسئلہ بیان کیا گیا کہ اس کو نہ دینا. بھائی آپ تو ایماندار ہو, لیکن مسئلہ چلو آپ سے کہ پوچھے مولا اکبر کے پیسے دیں, اور اگر میں خائن ہوں تو بتانا کہ نہ دیں, یہ بندہ خیانت کرنے والا ہے. مذہب کا حکم یہ ہے کہ اگر کوئی مشورہ پوچھے تو قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المستشار مؤتمن, جس سے مشورہ لیا جائے وہ کھری کھری صاف صاف بات بتا دے, مشورے کے موقع پر کوئی پردہ پوشی نہیں ہے. ویسے پردہ پوشی ہے, لیکن اب پوچھے کوئی تو پھر کوئی پردہ پوشی نہیں ہے. میرے ساتھ ایک بار لطیفہ ہو گیا, وہ ایک بزرگ آدمی مجھ سے پوچھتے ہیں حضرت وہ آپ کے جاننے والے ہیں تو ان کے بیٹے سے شادی کر لیں. میں کہا نہ کرو, حالانکہ میرے بہت جاننے والے تھے. میں کہا نہ کرو, میں کہا بچہ جو ہے وہ کیریکٹر لیس بچہ ہے. میں نے کہہ دیا,
تو وہ اللہ رحم کرے, پتہ نہیں ان کے کیا تعلقات ہوتے ہیں, فون کے ذریعے ہر کڑی ہر منڈا تعلقات میں ہے. آدھے گھنٹے بعد مجھے فون آ کے منڈے کا ہو بابا علامہ صاحب آپ نے میرا کیٹل ایسا کہا ہے. ایک بات میں نے سوچا اس کو بتایا کس نے ہے, پھر میں نے کہا فون نے بتایا. واپس میں انڈرسٹینڈنگ تھی, میں نے کہا یار دیکھو میں تو اخلاص بڑا مشورہ دے کر کے پریشان ہو گیا ہوں, تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. لیکن میں کہا بھائی بچے بات یہ ہے کہ مجھے رسول اللہ کا حکم یہی تھا, بھلت میرے دوست کا بچہ ہے, مجھے رسول اللہ کا حکم یہی تھا. کہ بتاؤں ایک بار ہمارے استاد صاحب تھے, نابینا استاد صاحب تھے, تو کوئی بچے نے حفظ کروانا تھا کسی کو, تو لے کے آ گئے مجھ سے, کہتے اس کے پاس ان کے پاس داخل کروا دیں. میں کہا نہ داخل کروائیں. کہتے کیوں؟ میں نے کہا اس لیے کہ یہ نگرانی صحیح نہیں کر سکتے. یہ بات میرے بڑے استادوں کی طرف چلے گئے, بڑے استادوں کے پاس بات پہنچی. اکبر نے اپنے استادوں کے بارے میں یہ کہا ہے, استادوں نے مجھے بلا لیا, ہاں بھائی آپ نے یہ کیوں کہا ہے؟ میں نے کہا آپ نے پڑھایا ہے اس لیے کہا ہے. اللہ آپ نے حدیث میں یہی پڑھایا کہ جب مشورہ پوچھا جائے تو کھرا کھرا مشورہ دو, صاف صاف بتا دو, تاکہ فری کے جو مشورہ لینے کے لیے آیا ہے وہ دھوکے کا شکار نہ ہو جائے. تو لہذا جاننا چاہیے کہ اس حدیث سے ایک یہ مسئلہ سمجھ آتا ہے کہ رسول اللہ علیہ السلام کے ابو جہم سے شادی نہیں کرنی, یہ مارتے بہت ہیں, اور جناب معاویہ سے شادی نہیں کرنی, ان کے پاس پیسے نہیں ہیں. یہ گونا گوں یعنی بھاگتے بھاگتے سمٹتے سمٹتے بھی بہت سارے مسائل میں بیان کیے ہیں. اب آخری بات جو کہنی تھی اور زیادہ وقت میں مجھے کہنی تھی, اب وقت ہمارا ختم ہو رہا ہے, لیکن میں اتنا تو آپ سے کہوں نا, اب ذرا تھوڑی دیر کے لیے آپ تیار ہو جاؤ, رسول اللہ کی تعلیم کا نور لینے کے لیے آپ تیار ہو جاؤ. کیا فرمایا آپ کو مجھے رسول اللہ علیہ السلام نے؟ قرآن حکیم نے کیا کہا ہے؟ جب رسول اللہ کسی بات کا حکم دے تو تمہارا اختیار ختم. بتاؤ, میرے حضور نے کہا سچ بولنا ہے, تمہارا اختیار ختم, سچ ہی بولنا ہے. میرے حضور نے کہا داڑیاں رکھنی ہیں, تمہارا اختیار ختم, اب رکھنی ہی ہے. یہ نہ رکھنے والی بات تم نے کہاں سے نکال لی ہے؟ میرے حضور نے کہا جمعے والے دن آؤ تو پگڑیاں بند کرایا کرو, تو تمہارا اختیار ختم, پگڑیاں بند کراؤ نا. پھر سرکار نے سنا کہ حرام نہیں کمانا ہے, تمہارا اختیار ختم, اب نہیں کمانا ہے. میرے حضور نے کہا روزانہ قرآن پاک پڑھنا ہے, تمہارا اختیار ختم, تمہیں روزانہ قرآن پاک پڑھنا ہے. تو میرے حضور نے کہا تمہیں پانچ نمازیں پڑھنی ہے, تمہارا اختیار ختم, بہانے شانے سب اٹھا کر وہ پھینکو, اب تمہیں پانچ نمازیں پڑھنی ہیں. میں نے مثالیں دے کر بات سمجھا دیا ہے, ورنہ میں ایسے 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 آیات پیش کرتا اور احادیث رسالت مآب علیہ الصلوۃ والسلام پیش کرتا. میں ایک حدیث کہہ جاتا ہوں جاتے جاتے میرے سونے, جو بندہ اپنے آپ کو سرکار کا گولا بنا کر کے اور بیبا بنا کر کے جدھر حضور فرمائے میں ادھر ہی ہوں ایسا کر لیتا ہے نا, تو اس کے لیے میرے حضور تین مرتبہ دعا کرتے ہیں. جس نے بغیر سوچے سمجھے اپنا اختیار ختم, حضور آپ نے فرما دیا بس یہی ہمارا فیصلہ ہے, اپنا اختیار ختم, جس نے ایسے کیا ہے. اور میں آپ کو لے کر جاتا ہوں حضور کی حج مبارک میں, رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے حج فرمایا تو اعلان کیا کہ ٹنڈ کرواؤ بھائی, حالانکہ بال چھوٹے کروانا بھی جائز تھا, وہ بھی حضور کا حکم تھا کہ چھوٹے بھی کروائے جا سکتے ہیں, لیکن آپ کی زبان پاک سے پہلے نکلا ٹنڈ کرواؤ, پہلے آپ کا حکم یہ نکلا ٹنڈ کرواؤ. سب صحابہ نے ٹنڈ کروائی, بعض صحابہ نے, یہ بھی تقدیر کا فیصلہ تھا, انہوں نے حضور کے دوسرے فرمان پر عمل کرنے کا ارادہ کیا, یعنی انہوں نے بال چھوٹے کروا لیے. جب یہ واقعے دونوں ہو چکے تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا فرمائی, اللہم ارحم علی المحلقین, اے اللہ جنہوں نے ٹنڈ کروائی رحمت نازل فرما. سبحان اللہ. اچھا دوسروں نے کہا وعلی المقصرین یا رسول اللہ, حضور جنہوں نے چھوٹے کروائے ان کے لیے بھی کریں. آپ نے پھر ہاتھ اٹھا دیا, اللہم ارحم علی المحلقین, اے اللہ ٹنڈ کروانے والوں پر رحمت نازل فرما. انہوں نے پھر کہا کہ حضور ہم نے بھی تو آپ کا حکم ہی مانا ہے, لیکن وہ حکم نمبر دو تھا, حضور جنہوں نے بال چھوٹے کروائے ان کے لیے بھی دعا کریں. حضور نے پھر ہاتھ اٹھائے, اللہم ارحم علی المحلقین, اے میرے اللہ جو ٹنڈ کروانے والے ہیں ان پر رحمت نازل فرما دے. انہوں نے پھر کہا یا رسول اللہ شفقت فرمائے, ہمارے لیے بھی دعا کر دے. نمبر چار پر پھر حضور نے کہا اللہم ارحم علی المقصرین, مولا ان پر بھی کر دے کر دے. میں نے کہا کہ حضور کی اطاعت میں فوراً سرگرم عمل ہو جانا, تین تین مرتبہ حضور رحمت کی دعا فرماتے ہیں اس کے لیے. اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.